السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نعت پاک کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, بغور سماعت فرمائیں. خدا کرے کہ مدینہ مقام ہو جائے, در رسول پہ حاضر غلام ہو مدینے میں کعبے میں شام ہو جائے, مدینے میں کعبے میں شام ہو رہوں میں آپ کے قدموں میں, اے میرے آقا, رہوں میں آپ کے قدموں میں, اے میرے آقا, کہ جان ساروں میں میرا بھی نام ہو جائے, کہ جان ساروں میں میرا بھی نام ہو جائے, جلائے اس کو جہنم بھلا یہ تاب کہاں, جلائے اس کو جہنم جسے بھی الفت خیر الانام ہو جائے, جسے بھی الفت خیر الانام ہو ترنم
سلام ہو جائے قبول میرا درود و سلام ہو جائے خدا کرے کہ مدینہ مقام ہو جائے در رسول پہ حاضر غلام ہو جائے شکریہ محمد علی جوہر یونیورسٹی کے ہونہار طالب علم محمد ہارون اپنے بہت اچھے انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر رہے تھے اور